السلام علیکم ناظرین، اگر آپ خوشحال زندگی جینا چاہتے ہیں یا امیر ہونا چاہتے ہیں تو آپ کو نئی ملازمت کی نہیں بلکہ نئی سوچ کی ضرورت ہے۔ سوچنے کا وہ انداز جو کاروباری افراد اور سرمایہ کار اپناتے ہیں وہ اپنانا ہوگا۔ یاد رکھیں، ملازمت پیشہ افراد یا ذاتی کام کرنے والے افراد محض ایک محدود زندگی ہی گزار سکتے ہیں، جبکہ سرمایہ کار اور کاروباری افراد کا افق بہت وسیع ہوتا ہے۔ ان کی اڑان اونچی، حوصلے مضبوط اور منزلیں بلند ہوتی ہیں۔ بزنس مین بننے کے لیے بزنس مین کی طرح سوچیں۔ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ گدھا گاڑی چلانے والے شخص کو بے شک کسی سپورٹس کار میں بٹھا دیا جائے، وہ کار ریسنگ نہیں کر سکتا، کیونکہ ریس میں حصہ لینے والے ڈرائیور حضرات کا ذہن کسی اور طرح سوچتا ہے۔ ان کی قوت فیصلہ اور قوت عمل مختلف ہوتی ہیں۔ ان کی مہارتیں، تربیت، مقصد، جوش، ولولہ، سب ہی کچھ مختلف ہوتا ہے۔ بالکل اسی طرح کاروباری افراد ملازمت پیشہ افراد سے مکمل جدا ہوتے ہیں۔ آپ کو بھی اپنے اندر وہ جوش، ولولہ، مقصد، کاروباری دانش اور مہارت پیدا کرنی ہوگی جو کامیاب کاروباری افراد کا خاصہ ہوتی ہے۔ یاد رکھیے، اگر کوئی آپ کی زندگی کو بدل سکتا ہے تو وہ آپ خود ہیں۔ آپ کو اپنی زندگی کا کنٹرول خود سنبھالنا ہوگا، اس کی ذمہ داری لینا ہوگی۔ اگر آپ اپنی زندگی بدلنے کے لیے تیار ہیں تو یقیناً آپ کو وہ طریقہ مل جائے گا۔ مگر یاد رکھیں، زندگی بدلنے کے لیے سب سے پہلے آپ کا اور آپ کی سوچ کا بدلنا ضروری ہے۔ اپنی زندگی کی گاڑی کا کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہے۔ جیسی زندگی جینا چاہتے ہیں اس طرف گاڑی کو موڑ لیں۔ یاد رکھیں، زندگی بدلنے کے لیے بہت سا سرمایہ یا اعلیٰ تعلیمی ڈگری نہیں بلکہ ایک خواب، ایک مقصد، مستقل مزاجی، ایک خاص رویہ اور ماہرانہ مشاورت درکار ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔